گزشتہ رات مقامی ہوٹل میں قوالی نائٹ کا اہتمام کیا گیا. ملک کے نامور فیمس اینکر پرسن سائیکالوجسٹ ڈاکٹر نبیہالی خان اور فیمس ٹک ٹاکر روبی ملک نے اس محفل کا انعقاد کیا. دوستوں کو بلا کر خوبصورت محفل کا انعقاد کیا گیا. قوال سدرا نے خوبصورت آواز میں محفل کو چار چاند لگا دیے. سماجی اور کاروباری شخصیت اور فیمس فنکار بھی اس محفل میں موجود تھے، جن میں الیاس مجید، ایگل گروپ آف کمپنیز کے مالک اور سمن شیخ، فیمس سنگر بھی موجود تھیں. Thank you.
साथ ही साथ महफिल से रुखसत होते हुए उन्होंने डॉक्टर नबीहा अली खान और फेमस टिकटॉकर रूबी मलिक का शुक्रिया अदा किया। Subscribe Gulf Pakistan.